السلام علیکم۔ آج میں کو نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ میں ہوں فہد اعظم اور آپ دیکھ رہے ہیں ذخیرہ عملیات۔ دوستوں، یہ ایک بہت ہی نایاب اور دلچسپ ویڈیو ہے۔ برائے مہربانی اس ویڈیو کو جھوٹا ماننے سے پہلے ایک بار آزما کر ضرور دیکھیں، تبھی آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گی۔ دیکھنے سے صرف کچھ بھی نہیں ہوگا، انشاءاللہ آپ آزمائیں، انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ آپ سب دوست، میں کوئی بھی جھوٹی ویڈیو اپلوڈ کر کے اپنا وقت ضائع نہیں کروں گا۔ تم لوگوں کا وقت نہیں ضائع ہوگا، اس میں میرا وقت ضائع ہوگا۔ بھائی، اس سے آگے بھی میں انشاءاللہ بہت ہی دلچسپ نایاب ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا، آہستہ آہستہ انشاءاللہ۔ آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور دبائیں اور شیئر بھی ضرور کریں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ برائے مہربانی میرے کسی بھی عمل کو جھوٹا مت سمجھیں۔ میں اگر کوئی بھی جھوٹا عمل پیش کروں گا تو اس میں آپ لوگوں کا وقت نہیں، میرا وقت ضائع جائے گا۔ میرے پاس ایسے بہت عمل ہیں جنہیں میں انشاءاللہ وقت پہ آہستہ آہستہ اپلوڈ کر دوں گا، اور سچے عمل ہیں اور آزمودہ عمل ہیں، مجرب عمل ہیں۔ میں پہلے خود آزماتا ہوں، وہ عمل کرتا ہوں، اس کے بعد ہی اپلوڈ کرتا ہوں۔ بھائی، جو میری ویڈیو کو جھوٹا مانتے ہیں وہ بھلے نہ ہی میری ویڈیو کو دیکھیں اور نہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیو کو بھی ان لائک کر دیں۔ اور اس سے پہلے آپ لوگ میری ویڈیو پورا دیکھیں، تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ میں ہر ویڈیو آ سکے۔ میں کوئی بھی جھوٹی اپلوڈ نہیں کرتا۔ بھائی، میں اگر جھوٹی ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا تو میرے لیے ایک بہت ہی بڑا گناہ ہوگا۔ اور ایک اور بات آپ لوگوں کے سامنے لے کے آ رہا ہوں، یہ میں جو بھی عمل اپلوڈ کرتا ہوں اس عمل کو ہندو، مسلمان، جس بھی قوم سے تعلق رکھتے ہوں وہ ہر قوم کر سکتی ہے، ہر مذہب کر سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں، کیونکہ یہ کوئی سفلی عمل نہیں ہوتے، نہ کوئی شیطانی عمل ہوتے ہیں۔ یہ مسلمان بھی کر سکتے ہیں اور ہندو بھی کر سکتے ہیں، ہر مذہب کر سکتا ہے۔ تو آئیے آپ لوگوں کا وقت ضائع کیے ہوئے بغیر چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ یہ ایک ایسی ویڈیو ہے، اگر آپ لوگ پرندوں کے شوقین ہیں، خواہ وہ کسی بھی قسم کا پرندہ ہو، اس کو پکڑنے کا، اس کا شکار کرنے کے شوقین ہیں، شکار بھی کر سکتے ہیں، پکڑ بھی سکتے ہیں، تو شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ آپ لوگوں کا وقت ضائع کیے ہوئے بغیر چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ ہڑتال، گندھک، اجوائن، خراسانی، ان سب کو پیس کر آک کے دودھ میں بھگو دیں، یعنی اس کے دودھ میں آک ایک پودا ہوتا ہے، دودھ میں بھگو دیں، اس کے دودھ نکلتا ہے، اس کے اندر بھگو دیں۔ پھر ان میں چاول یا دانے ڈال کر، چاول ہوتے ہیں وہ یا کنکی کے دانے ڈال کر خشک کر لیں۔ جو جانور بھی اس میں دانہ کھائے گا، اگر جانور بھی کھائے گا، بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے گا۔ گھبرائیے مت، صرف بے ہوش کرنے کا ہے، یہ گر پڑے گا۔ اور ہوش میں لانا ہو تو زیتون کا تیل پلا دیں۔ یہ جانور بھی ہوگا اور پنکھی بھی ہو جائیں گے، یعنی پرندے ہو جائیں گے۔ آپ لوگ سوچیں، اگر جو جانور اتنا بڑا ہوتا ہے وہ بھی بے ہوش ہو سکتا ہے تو پرندہ کیا چیز ہے۔ یہ ہڑتال، گندھک، اجوائن، خراسانی، یہ چیزیں آپ لوگوں کو کسی بھی پنسار اسٹور سے کہیں پر بھی مل جائے گی، خواہ آپ کسی بھی ملک میں ہو، کسی بھی جگہ سے ہو، بس ان چیزوں کو نام سے پکاریں، آپ لوگوں کو مل جائے گی ہر پنسار سے۔ آپ لوگوں کا شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور میری ویڈیو شیئر کریں۔ انشاءاللہ میرا عمل ہر سچا عمل ہوگا، اگر آپ لوگ کریں گے تو انشاءاللہ آپ لوگ ضرور کامیاب ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے سے
کچھ بھی نہیں ہوتا، کسی کو گالی دینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، گندی گندی کمنٹ کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا حاصل ہوتا ہے تو محنت کرنے سے۔ اگر جو محنت کرتے ہو تو اس کا پھل انشاءاللہ آپ لوگوں کا ضرور ملے گا، ہے یہ گر پڑے گا۔ اور ہوش میں لانا ہو تو زیتون کا تیل پلا دیں، یہ جانور بھی ہوگا اور پنکھی بھی ہو جائیں گے، یعنی پرندے ہو جائیں گے۔ آپ لوگ سوچیں اگر جو جانور اتنا بڑا ہوتا ہے وہ بھی بے ہوش ہو سکتا ہے تو پرندہ کیا چیز ہے۔ یہ ہڑتال، گندھک، اجوائن، خراسانی، یہ چیزیں آپ لوگوں کو کسی بھی پنسار اسٹور سے کہیں پر بھی مل جائے گی، خواہ آپ کسی بھی ملک میں ہو، کسی بھی جگہ سے ہو، بس ان چیزوں کو نام سے پکاریں، آپ لوگوں کو مل جائے گی ہر پنسار سے۔ آپ لوگوں کا شکریہ میری ویڈیو دیکھنے کا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور میری ویڈیو شیئر کریں۔ انشاءاللہ ہر میرا عمل، ہر سچا عمل ہوگا اگر آپ لوگ کریں گے تو انشاءاللہ آپ لوگ ضرور کامیاب ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، کسی کو گالی دینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، گندی گندی کمنٹ کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا حاصل ہوتا ہے تو محنت کرنے سے۔ اگر جو محنت کرتے ہو تو اس کا پھل انشاءاللہ آپ لوگوں کا ضرور ملے گا، ضرور کامیاب ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، کسی کو گالی دینے سے کچھ بھی نہیں ہوتا، گندی گندی کمنٹ کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا حاصل ہوتا ہے تو محنت کرنے سے۔ اگر جو محنت کرتے ہو تو اس کا پھل انشاءاللہ آپ لوگوں کا ضرور ملے گا، کرتے ہو تو اس کا پھل انشاءاللہ آپ لوگوں کا ضرور ملے گا۔